نظر حسین عجب حال نہ ہو قاسم سام غریب بیلا سنا یا پارے پاری ود شلو نہ ہو گلا دیر دی آسمان یا ارمان ارمان دیکشن تھا سرکا دانوائی سائی پر خود کی آؤں جانوائی ارمان دی جانا تھا سرکا دانوائی سائی پر خود کی آؤں جانوائی یا دتا پسر کو منا شکھر ہوئے کسیما شکا شم جانت ارمان نا دی یا وقت جامیت پارے پارے دی سر شملے دپ بھی نسرے دی یا پہر تراب دا بینے باری قاسم کارتون ولی دتا بردی یا حسین فریاد وکا ود کربلا مظلوم حسین یا قاسم شکر سجدا ولا گولا ستا سوی چھپ چھپ دانائی بلی گلا قاسمو شکر سجدا ولا گولا ستا سوی چھپ چھپ دانائی بلی گلا یا آخا وقتی اوی لکھ لاکھی کمی ورکے ساری سا ابھی کے تو لولا یا رو زینب یا دن کا سم وشد کے خدایا نبوہی کم مول سنگ وردلا یا کاشکی سویا تالا وکھنا بورا مول خود پون کے واسے سولا یا یم خیلانا مولا سرد دسر جی کا حسینہ ست تاتا نئی میدان کے چھوڑا والا یا کیس منو ویڈیار دا پختن ماغا یا کیس منو ویڈیار دا پختن ماغا ماتا نات لالا سر سر بیامدارا یہ سدت للم پمیدان حسن دیلو سدت للم پمیدان حسن دیلو کاسیما ماملی آفدار لاسو بنیولا یا ہر شہید تا ہر شہید تا سرگدا کی راسی درما اور سرم کی سیو نرش پلا بل پشان وہ پشان بیا مرا چھوڑ گا یا جمنا یا مکسیم تم اباو بڑا یا جنازہ جنازہ جو پابی کی کبچہ تھا سن جانا پسند جولا سانگی دلا یا جنازہ مپ ابی کی کبچہ
Shata, yes, Pulchana, Pasina Chola Sangila, Yakul Pashanu, Pashan Yamara Chulka, Yakin Tamaba. پہلا اعلان تھا اس